میرے لب پہ نارا ہے میرے لب پہ نارا ہے چوڑ والے پیرانا میرے لب پہ نارا ہے چوڑ والے پیرانا ماشاءاللہ تو اب بلا تاخیر ہماری اس محفل پاک کی رونق جانے محفل صدر محفل رونق محفل فخر محفل جناب حضور قبلہ عالم سیدی و مرشدی پیر محمد سید شبیر علی شاہ صاحب گیلانی دعوت برکات و کرسی ناروں کی گونج میں استقبال کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت جناب پیر سید محمد شبیر علی شاہ صاحب گیلانی کریمہ کرم جدو کرے وہ بات دے زبان پر جو دل میں اثر کرے وقار ساز غریبان کے کار ساز توئی نواز شد معقوم کے دل نواز توئی عطا اسلاف کا جذبے دروں کر شریک زمرہ لا یحزنوں کر خرد کی گتھیاں سل جا چکے ہیں میرے مولا ہمیں صاحب جنوں کر دلو کو مرکز بہر و وفا کر ہری میں کبریا سے جنی نانے جمی بخشی ہے تو نے انہیں باز حیدر بھی عطا کر تو سلطانی یو قیوم زمانی ہوئی مشکل کشائے دو جہانی ضیاء فات زمان دل تنگ زارم مدد کن یا حضرت مجدد الفسانی مان کی استم کے بات و دم دوستی زنم چندی سگاؤں نے کوئے تو یکم دری بنم اجمائی نے رحمت کیا الحمدللہ الحمدللہ وکفا والسلام علی عباده الذی اصطفا اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم وسلطان القدیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم علی ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم لا یشکا جلیسہم قال اللہ تبارک و تعالی شان حق کے حبیب ہی مخبر عامرا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلمو تسلیما درود پاک سب پڑھو کوئی زبان رکھے خدا سلامت تیرے در سے آشنائی تیرے آستاں پہ آئے تیری یاد کھینچ لائی رکھے خدا سلامت تیرے در سے آشنائی اور کبھی میں جو ڈک مگایا کبھی میں جو لڑ کھڑایا کبھی میں جو ڈک مگایا کبھی میں جو لڑ کھڑایا تیری مستی نظر ہی مجھے تھامنے کو آئی سبحان اللہ اور تیری گلی کے پھیرے میری زندگی کا حاصل تیری گلی کے پھیرے میری زندگی کا حاصل تیرے غم سے آشنا ہوں یہی میری پارسائی سبحان اللہ تجھے کیا خبر ہے زاہد میری سجدہ ریزیوں کی تجھے کیا خبر ہے زاہد میری سجدہ ریزیوں کی میرا سر وہاں جھکا ہے جہاں ختم بندگی ہے سبحان اللہ بے دم تیری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے بے دم تیری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے درے جانا وہ چلے جھٹک کے دامن میرے دست ناتواں سے وہ چلے جھٹک کے دامن یہ مجاز کی بات ہے اور تجھے سنا رہا یہ چل وہ چلے جھٹک کے دامن میرے دست ناتواں سے اسی دن کا آسرا تھا مجھے مرگے ناگہاں سے سبحان اللہ
تو ہزار مجھ کو ٹھکرا میرا سر یہیں جھکے گا میرے سر کو ہے تعلق تیرے سنگی آستا مجمع مکارم و اخلاق مخلصم میرے نہایت واجب الاحترام صد احترام فخر خاندان سادات صاحبزادہ پیر سید عارف حسین شاہ صاحب اور میرے برادر زیبکار برادر بزرگ حضرت پیر سید صابر حسین شاہ صاحب اور میرے نہایت عزیز اور آنکھوں کی ٹھنڈک صاحبزادہ تصدق حسین شاہ صاحب صاحبزادہ رفاقت حسین شاہ صاحب اور دیگر پیر سید محسن شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ کے نور العین چونکہ جیسے حضرت نے فرمایا مجھے تو مائی صاحبہ کے وصال کا چونکہ علم نہیں ہے ورنہ میں اس سے پہلے اظہار افسوس ضرور کرتا ہم ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ماں جو ہے وہ ماں ہی ہوتی ہے اور کیسے ماں ہوتی ہے جو بھی باپ کے نکاح میں آئے گی وہ ماں ہوگی پھر اس کے بعد دادی اماں بھی ماں ہی ہوگی اور نانی اماں بھی ماں ہی ہوگی یہ درجات و مراتب آپ کے اور میرے آقا نعمت نے مدینے کے تاجدار نے عطا فرمائے اس کے بعد ماں کی جو سہیلی ہے وہ بھی ماں ہے ماں کی سہیلی بھی ماں ہے لمبی بات ہو جائے گی اور اس کے بعد ہر بزرگ خاتون جو آپ سے بڑی ہے اتنی بڑی ہے کہ اس کے بالوں میں سفیدی ہے تو وہ ماں ہے برابر ہے تو پھر بہن ہے چھوٹی ہے تو بیٹی ہے یہ رشتے ہیں جو بڑے مقتدا رشتے بڑے معزز اور محترم رشتے جو خدا کا کریم سید العالمین نے ہمیں بتائے وضاحت کے ساتھ بتائے کھل کھل کے بتائے ہر ایک چیز بتائی اور پھر یاد رکھو جو رستہ جو طریقہ جو اشارہ جو پسند میرے اور آپ کے آقا نعمت نے کی وہ میرے اللہ نے پسند اللہ کے پیارے محبوب کی اتنی سی توہین اتنی سی تھوڑی سی بھی کتنی توہین یہ توہین نہیں لفظ غلط نکل گیا مادر چاہ رہا تھوڑی سی کوتاہی بلا تکلفی بھی رب نے گوارا نہیں کی بات کیا ہوئی محفل میں
محسن اپنا مربی اپنا ہمشیر اپنا سفیر سید و شہداء تاریخ اسلام دا پہلا سید و شہداء ذمہ دار سریج ہے ذمہ داری نبدل کرا غیر ذمہ داری نہ لئی کیونکہ نافان بھی اگر کوئی غلط راز پڑے تو محسوس ہوتا ہے وہ یہ زبر کے زیر کیوں پڑھ دیا پہ اور چونکہ میری عمر کا تقاضا ہے کہ میں ٹوک بھی نہیں سکتا تو چپ بھی نہیں رہ سکتا ٹوک بھی نہیں سکتا تو چپ بھی نہیں رہ سکتا اس واسطے میرے کو لوگ لالے صاحب اور شاہ لوگ اور دنیا مرید کے کنارا کرتے ہیں یہ بڑھے ہم لوگ جان بچا ذمہ دار سٹے آل صاحب تا اور یہ وہ مسجد جیڑی میرے دیکھنے میرے اور
خوشی چو نا مرے چو گھڑی نو دو دے نیڑے پہنچن والی ہے تے 2 بجے تم چھٹی دینی مگر موضوع لمبا ہے ادا اگلا سرا او ناڑ انشاءاللہ باوے چکھڑ اس تے دس رب کے آکھیا زندہ اجے تو کر کھاوے آکھیا مردہ مولا اینا کیا کیتا تے اونا کیا کیتا سبحان اللہ سن باوے دی گل اینا کیا کیتا تے اس کیا کیتا اے تو کر کھاندے پے کپڑے دے ترین عربی بول دے پے اے لاشا بیاں میں اینا کیتا کی آکھیا قیامت تک زندگی روٹی دا نام نہیں زندگی روٹی دا نام نہیں زندگی کپڑے دا نام نہیں زندگی چلن پھرن دا نام نہیں زندگی ساؤن دے جاگر دا نام نہیں اے ساری زندہ پر مردہ اور دے دامن دے وچ جڑ جاں لاشاں بے گورو کفن پیاں نے آکھیا محبوبا انہاں نے کپڑے نہیں لانے اینا دی جوتیاں بھی نہیں لانے باقی صاحب صاحب اینا دے نالین بھی نہیں لانے اینا دی دستارا بھی نہیں لانیا اینا نو نوارا بھی نہیں اور میں بھی ایک میاں صاحب دے شیر پڑھ چھوڑی نا اور تو کہ سارے نہیں تو میں انہوں نے سنائی گیا میاں صاحب دا کلام کی ہے کہ لوانا کہ سورو کتاب تے ویک آیا کرو بکیے لکھا میاں صاحب میاں صاحب فرمایا اکھیاں تاڑے لگیاں اکھیاں تاڑے لگیاں اے تاڑے والا لفظ جڑا نا اے بڑیا مانیا چے حضرت جی میں پنجابی دا میں کیتا ہویا اے تاڑے والا لفظ جڑا اے بڑیا مانیا چے پہلا مانا اے کہ تاڑ تاڑ کے ویکھنا انتظار کرنا تے دوجا لفظ دا مانا اے تاڑے کہ بدر ٹڑیا بھی ہے کرنی کی اثر تک دا بھی جائے کیوں ہو سکدا اگے میں تو تاڑے چے ویکھ ٹڑیا میں اگے جانا پر تو میری تاڑے چے اکھیاں تاڑے لگیاں ویکھن راہ سجن دے اکھیاں تاڑے لگیاں ویکھن راہ سجن دے عاشق تے شہید محمد نہیں مرتا اج کفن دے محبت اپنا آپ گواہ بیٹھے محبوب کی محبت
دنیا وچ کہ آکھیا اس دے گھیرے دا دائرہ لا دے سبحان اللہ گل نہیں ہے نا سمجھا گئی دائرہ لا دے سرکار والو ویکھیا آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہو گئے تم ہمارے ہم تمہارے ہو گئے اشارہ رسول دا علی نے سمجھیا تے دائرہ لا دیتا کیا کیتا دائرہ لا دیتا پنجابی جس کی آنے میں ساری زبان ہے ایک باڑ لا چھوڑی کیا کیتا باڑ لا چھوڑی اللہ ہر سب ایک باڑ لا چھوڑی گول دائرہ لا چھوڑے ایک جاڑ بنا چھوڑی ہندر لا چھوڑے گول دائرہ لا چھوڑیا گول دائرہ لایا تے ثابت کیتا کہ ثابت کیتا کہ اپنے پرایا دے وچ رسول اللہ نو محفوظ کر دیتا ہے رسول اللہ نو محفوظ کر دیتا ہے نال صفت سنا دے کسے دی جرت نہیں کہ میں آخی
سمجھے گا بڑی سونی مثال دیتی سمجھو عقیدے دی بات ہے تے کوٹھے اسے جبانی جسے جنا بتی نہ دیا مچھر تے تھوئے تے بچھو تے سب آکھیا چنگی دوست بے چنگی جی بات ہے آکھیا میرے دوست نے لہذا دوست نے میرے انہیں اس جگہ تے بٹھاؤ جیڑی نور ملا نور ہوے جتھے کوئی پوچھن والا نہ ہوے جتھے کوئی پوچھن والا نہ ہوے بلکی صاحب حجرے شاہ مقیم دے وہ ایک جتی عرض کرے پنج سب مرن گواں دے دے رہندی نو تاپ چڑے کتی مرے فقیر دی جڑی ٹاؤں ٹاؤں ونت کرے ہڈی بھجے کراڑ دی جتھے دیوا ونت بلے او بکرا دیواں پیر نو جے زندہ ہوند مرے سجیا ہوڑ حویلیاں وچ رج نکال دے مولا نے کیا کیتا ہے کیا کیتا ہے نا آنکھا ایک سمجھتے کہ میرے
ہے نہیں چونکہ ہے کوئی نہیں ورنہ میں مقام ولایت تو دسیا کوئی غم نہیں 50 سال زندگی کوئی غم نہیں 100 سال زندگی کوئی غم نہیں 70 سال زندگی کوئی غم نہیں مولا کے کام نے کیتا آکھا سے چکا کے اکھا بند کر کے تے ہر ویلے میری یاد وچ لگے رہے ہر وقت میری یاد وچ لگے رہے بند تھی آنکھیں کسی کی یاد میں موت آئی اور دھوکھا کھا گئی منہ تو قبلا انتا منہ تو مرن تو پہلے ہی کہ سپرد داری کر دی تھی آخر بھاوے کتنی زندگی پائی کوئی غم نہیں مولا آن علی منظر قبر دے سوال آخر کوئی خوف کو نہیں مولا 70,000 سوالات جواب کوئی خوف کوئی نہیں مولا ہنیری قبر کوئی خوف کوئی نہیں مولا منکر نکیر آن گے کوئی خوف کوئی نہیں مولا فلانا کام قبر دی تاریخ کی آخر کوئی خوف کوئی نہیں کیوں آخر میرے دوست میرے دوست تے مولا میرے تیرے دوست تے کرم کے کی تے پھر اے معاملہ موت و حیات دا آخر جا میرے بابو کول پوچھ جا میرے بابو کول پوچھ دروازہ کھڑکایا مدینے دے تاجدار دا اللہ دے محبوب دا سنیا ایک اللہ دا دوست ٹر گیا ہوں وہ مر گیا کہ زندہ کی کریے اس نو کفن بھی پہنانا نواڑا بھی تے میرے محبوب نے کیا آخیا سلطان الانبیاء نے آخیا چپ کر جا بولی نا ایڈا اولیاء اللہ ہے لا یموتون اے اوتے واسطے موت ہے ہی نہیں تے پھر کی ہے بل جن تکلون ایک ہی گھر جو نکل کے دوسرے گھر جو ٹر گیا ذرا دس تے صحیح موت کہہ رہے تھے حیات کہہ رہے اچھا مولا کریم دے محبوبا موت و حیات اچھا تیری سمجھ وچ نہیں آن لگا مسئلہ اس وقت تیرے سمجھ وچ آ سی جس وقت کسی اللہ والے دا ہاتھ پکڑ کے اللہ والے دا ہاتھ پکڑ کے مرشد کامل بنا کے میں انہوں نے آخری گل تے آگے وچ چھوڑ دیتا پروگرام آخری گل مرشد کامل بنا کے تے مرشد کینوں ملتا ہے پتہ جی امیر آدمی نے نہیں لگتا پتا تھوڑے ذہن خیال ہوئے بھائی جہاں چوکیاں لیازا دے پتہ ان مرشدوں کی لگنا کیوں لالا چپ ہو گیا آج چوکیاں لیازا دے نہیں آؤ رب نے بولو پوچھئے رب تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا وَمَنْ يُضْلِلْ ہو فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا رب نے فرمایا جن تے میں ناراض ہوا انہوں کوئی مرشد لبن ہی نہیں لگا سمجھ گیا رو گل اور جن تے میں ناراض ہوا انہوں مرشد لبن ہی نہیں لگا صحابہ تو ہے مرشد انہوں لگ سی جن تے اور راضی ہویا جن تے اور راضی ہویا مرشد انہوں لگ سی اور جن تے اور ناراض ہوا مرشد نہیں لبن لگا پر مرشد بھی با مرشد ہوئی مرشد بھی بولو نہ مرشد بھی مرشد بے مرشد نہ ہوئے مرشد با مرشد ہوئے تے با مرشد تو کی مراد ہے جدا رابطہ کملی والے دے نال ہو جدا رابطہ کملی والے دے نال ہوئے سانو تخت ہزارے دی لوڑ نہیں نہ کوئی واسطہ شہر میں بہور دے نال اسی اپنی بال کے سیکنے آ سانو کی لگے کسی ہور دے نال اور فیصلہ تسی کرو
نظر ہوئے تو ویکھے تو یہ نظر ہوئے تو پھر نظرہ آتے بڑا کچھ ویکھ لے سمجھ گئے ہو نا پھر پاہمیں قبر ہوئے کچھی تو پاہمیں ہوئے قبر پکی تو پاہمیں ہوئے بٹے آنی تو پاہمیں ہوئے سیمٹی تو پاہمیں ماربل لگا ہوئے تو پاہمیں پیرہ لگیاں ہوئے تو پاہمیں قبر کچھی ہوئے اہل نظر جس سے ویکھتا ہے تو پتہ لگتا ہے سمجھ گئے ہو نا پتہ لگتا ہے تیرا جلوہ ہے اہل نظر کے لیے تیرا جلوہ ہے اہل نظر کے لیے چاہنے طریقہ دور دور تو چل کے آئے ہو روٹی کھانے واسطے آئے ہو کاٹو کر کوئی نہیں سی بھوکھے ہو کیوں آئے ہو کہ مجھے لے کے آئیے پیر درانے نے بھوکھے کو نہیں کرنا برابر ہے اللہ کا فضل ہے منڈے بے باپ رکھے کے مانتے پر میں سکنا رہنا نہیں نہیں پڑا مل رہی ہو باپ کا اتر پر بھوکھا نہ گئے نہیں پڑا نہیں بھوکھا نہ سمجھ گیا
سنتا بنو.